अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम सबसे पहले आपको ज़ियारत कराते हैं। ये बाजू है मौला गाजी अबुल फज़ल अब्बास का। यहाँ पर मोमिन ज़ियारत कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि आप भी यहाँ आपकी ज़ियारत करें और परवरदिगार आप सबको खुद करबला-ए-मोअल्ला लेकर और आप आसानी से खुद ज़ियारत करें। ये बाजू है और ज़ियारत कर रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ आप भी ज़ियारत करें। और ये है रोज़ा हज़रत अबुल फज़ल अब्बास और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर ज़ायरीन काफ़ी तादाद में आ भी चुके हैं। और अब हम आपको ज़ियारत कराएंगे बाब क़िबला की और थोड़ा सा ताकि आप भी ज़ियारत करें इंशाअल्लाह। ये शब-ए-अरबईन है और ये बाब क़िबला मौला अबुल फज़ल अब्बास है। आप लोग भी ज़ियारत कर लें। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी इराक़ी मोमिन यहाँ पर मौजूद हैं और दूसरे मुल्क के लोग नहीं आ सके हैं ज़्यादा, लेकिन बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह इराक़ी ज़ायरीन है। परवरदिगार इन सबको सलामत रखो। जहाँ जहाँ पर भी ज़ायरीन हैं परवरदिगार उन सबको सलामत रखे, अपनी अमान में रखे। हम दिखा रहे हैं इस वक्त आपको जो ज़ियारत करा रहे हैं स्क्रीन पर। यह है बाब क़िबला मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या साक़ी अतशाना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये इराक़ी हज़रात हैं जो अपने अंदाज़ में पेश कर रहे हैं। फिर हम बाब क़िबला की ज़ियारत करा रहे हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की। वफ़ी ज़ियारत कर ले, फिर हम आपको इंशाअल्लाह बैनल से ज़ियारत कराएँगे। صعب عليك إجابة الحسين وشيع مبايعة وتابع غير قتلي. اللهم انعم جميعا مثلا ثم تقول السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي بسم الله عليك مني سلام الله ولا جعل الله آخر جب ہم بین کربلا-ए-मोअल्ला में दाखिल हो रहे हैं और ये शब-ए-अरबईन है करबला-ए-मोअल्ला में। परवरदिगार से दुआ गो परवरदिगार आप सबको जल्द से जल्द करबला-ए-मोअल्ला की ज़ियारत नसीब हो और आप सब आए इस जन्नत का सफ़र अख्तियार करें। परवरदिगार जिस तरह के जो मसाइल हैं उन सब से भी हम सब दूर हो जाए। और मौला से गुजारिश है कि जितने भी ज़ायर इमाम हुसैन अस्सलाम उन सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन। ये हज़रत इमाम हुसैन अस्सलाम का रोज़ा गुंबद मीनार है। मोमिन से गुजारिश है कि आप भी ज़ियारत करें और तमाम लोगों के हक़ में दुआ करें। ये शब-ए-अरबईन है और तमाम अहले बैत के दुश्मनों पर बेशुमार लानत हो। ये बैनल और इस वक्त जो रोज़ा आपको सामने नज़र आ रहा है गुंबद मीनार, ये मौला गाजी अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा अक़दस है। ज़ियारत फरमाएं मोमिन। ये है रोज़ा अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये है इराक़ी, ये इराक़ी है और जो
اپنے انداز میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے ہاتھوں پر شمعیں جلا رکھی ہیں, موم بتی جلا رکھی ہے, اور اپنے امام کی بارگاہ میں, بالخصوص امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں, غازی ابوالفضل عباس علیہ السلام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کا ان کا یہ اپنا الگ انداز ہے. پروردگار جس طرح سے بھی بارگاہ معصومین, بالخصوص بارگاہ عبداللہ الحسین میں جو بھی جس طرح خراج عقیدت پیش کر رہا ہے, مولا اس کو قبول فرمائے. الہی آمین. اور یہ کچھ ہندوستانی زائرین جو کہ ممبئی سے آئے ہوئے ہمارے ساتھ, جناب علی نامدار صاحب ہیں, حسن ہیں, اور ہمارے چھوٹے بھائی ایک اور ہیں, ان کا نام مجھے نہیں معلوم. بہرحال بڑی خدمت رہی ہے اس زیارت کے حوالے سے. جو انڈیا سے مومن آئے ہیں, ہمارے نامدار بھائی نے کی ہے, ان کے حسن بھائی نے کی, سہیل بھائی نے کی, محمد علی بھائی نے کی, اور جتنے بھی لوگ ہیں سب کے نام لینا بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن بہرحال ان حضرات نے بہت کوشش کی. پروردگار ان سب کو جزائے خیر عطا کرے بتصدق چاردہ معصومین علیہ السلام. نعرہ حیدری. نامدار بھائی, آپ کربلا معلّہ آگے, پروردگار نے آپ کی سن لی, کہ اب اس وقت کیا فیل آ رہی ہے, کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ کربلا-e-Moalla بہت بڑا مرتبہ ہوتا ہے. میں دعا کروں گا سارے لوگوں کے لیے, سارے مومنین کے لیے, کہ مولا اپنے در پہ بار بار دربار کرے. اتنی دعا ہے میری لوگوں. جزاک اللہ, جزاک اللہ, تھینک یو. یہ ہے زیارت ابوالفضل عباس مولا امام حسین علیہ السلام. انشاءاللہ گراف ایجنسی کی پوری کوشش رہے گی کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ویڈیوز ہم کربلا اور اربعین کے حوالے سے زیارت کرا سکیں. اور اب ہم جا رہے ہیں خود زیارت کے لیے, جب تک کہ یہ اجازت. انشاءاللہ کوشش یہی رہے گی کہ آپ عبداللہ الحسین کے تصدق تمام زائرینوں کو زیارت کرا سکوں. اور یہ دعا رہے گی, جو ان حضرات نے دعا کے لیے کہا ہے ہم ان کی طرف سے دعا کریں گے. جنہوں نے نماز اور زیارت کے لیے کہا ان سب کے لیے زیارت بھی پڑھیں گے. بس پروردگار سے ایک گزارش ہے, ایک دعا ہے, تصدق چاردہ معصومین علیہ السلام اس بیماری کو جلد سے جلد زائل کر دے, اور جس طرح سے سارے مومن آتے تھے, ہر ملک سے آتے تھے, وہ اس طرح سے آ سکے. خدا حافظ والسلام. یہ ویڈیو اس وقت آپ نے گراف ایجنسی کے حوالے سے شب-e-Arbaeen دیکھا, اور گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے مومن بھی اس آج کی شب کی زیارت سے مستفید ہو سکیں. خدا حافظ والسلام.